खुदावन के कलाम को, खुदावन की जिंदा आवाज़ को आप सबके साथ शेयर करूं। मेरे अजीज़ों, बहुत दिनों से मेरे दिल में ये बात चल रही थी कि मैं कलाम सुनाऊं, खुदावन के कलाम को दूसरों के साथ शेयर करूं। और नौजवान नस्ल के लिए ये कलाम है ज़्यादातर कि नौजवान नस्ल आजकल बहुत ही ज़्यादा गुनाह में जो है ना गिरी जा रही है। मेरे दिल में हमेशा ये बात रहती कि आखिर ये नौजवान नस्ल क्यों नहीं खुदावन की तरफ जाती, आखिर ये क्यों इब्लीस की तरफ गिरी चली जाती है, क्यों ये खुदावन को नहीं पहचानती, क्यों ये खुदावन के उस फिदिये को नहीं देखती जो खुदावन ने इनके लिए किया, क्यों नहीं ये इन चीज़ों पे गौर करती। तो बहुत देर से ये क्वेश्चन मेरे दिल में था कि मैं इस चीज़ को कैसे एक्सप्लेन करूं। मैं अपने आप को बहुत देर से इस चीज़ के लिए तैयार कर रही थी कि मैं नौजवान नस्ल के लिए एक एग्जाम्पल बनूं, मैं नौजवान नस्ल के लिए एक ऐसा कलाम, एक ऐसा मैसेज छोड़ूं कि जिसकी वजह से वो खुदावन के और ज़्यादा करीब आए, अपनी ज़िंदगी में से बदी को, गुनाह को छोड़ दे। इसलिए मैंने इस टॉपिक को बहुत ज़्यादा प्रेयर करके, बहुत ज़्यादा खुदावन से गुफ्तगू करके खुदावन से मांगा मैंने इस टॉपिक को, और फिर मैंने इस टॉपिक को सिलेक्ट किया। तो मेरे अजीज़ों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि हमें इब्लीस से कैसे बचना है, कैसे हमें इब्लीस की बातों में नहीं आना, किस तरह से हमें खुद को महफूज रखना है कि हम इब्लीस से बच सकें। इब्लीस बहुत ही चालाक है, वो मुख्तलिफ किस्म के हवाले देकर, बाइबल के हवाले देकर हमें वरगलाने की कोशिश करता है कि हम किसी तरीके से, किसी तरह से इब्लीस की तरफ चले जाएं, हम किसी तरह से खुदावन को छोड़ दें। तो मेरे अजीज़ों, हमें उससे बचना है। मेरे अजीज़ों, हमें उसकी चालों को पहचान है, हमें खुदावन के कलाम में खुद को इतना मगन करना है, इतना ज़्यादा मसरूफ़ करना है कि हम फौरी तौर पर इब्लीस की चालों को समझ जाएं, हम जान सकें कि इब्लीस की ये चाल है, इब्लीस इस तरह से हमें वरगलाता है, इब्लीस कौन कौन से हथकंडे अपनाता है कि वो नौजवान नस्ल को, हम सबको अपनी तरफ खींच ले। वो चाहता है कि हम खुदावन की तरफ ना रहे, हम उसकी तरफ चले जाएं। तो मेरे अजीज़ों, ये एक ही शर्त पे हो सकता है कि हम खुदावन के कलाम को अपने दिल में महफूज रखें, हम दिन ब दिन उसको दोहराते रहें कि क्या खुदावन का कलाम क्या कहता है, हमें किस तरह से ज़िंदगी गुजारनी है, हमें कैसे आगे बढ़ना है, हमें कैसे पहचानना है कि ये खुदावन की आवाज़ है कि इब्लीस की आवाज़ है। इब्लीस बहुत चालाक है, हम उसके सामने कुछ भी नहीं है, लेकिन जब हमारे अंदर खुदावन का कलाम आ जाता है, खुदावन के कलाम की ताकत आ जाती है, तो मेरे अजीज़ों, हम इब्लीस का मुकाबला बहुत आसान से कर सकते हैं, हम बहुत आसानी से उसे शिकस्त दे सकते हैं। लेकिन ये इसी बेस पे हो सकता है कि हम खुदावन के कलाम को बहुत ही गौर से सुने और देखें कि खुदावन का कलाम हमें क्या कहता है, हमें किस तरह से इब्लीस से बचना है, हमें किस तरह से ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, हमें कैसे खुदावन के साथ लिपटे रहना है, हमें इब्लीस की चालों से बचना है। मेरे अजीज़ों, इब्लीस बहुत ही चालाक है, वो हमेशा हमारे पीछे लगा रहता है कि किसी तरीके से कोई ऐसा लालच हमारी ज़िंदगी में दे कि हम खुदावन से दूर हो जाएं, कि हम उसकी बातों पे अमल करना शुरू कर दें, हम उसके पीछे चलना शुरू कर दें, उसको फॉलो करना शुरू कर दें कि आखिर ये रास्ता ठीक है। हमें ये सोचने पर वो मजबूर करता है कि हम ये सोचें कि ये रास्ता ठीक है जो इब्लीस हमें दिखाता है, यही रास्ता हमें इत्मीनान और खुशी देगा। मेरे अजीज़ों, खुदावन हमारे लिए बहुत कुछ करता है, खुदावन ने हमारी खुशी के लिए बहुत कुछ किया। अगर देखा जाए तो उसने अपने इकलौते बेटे को हमारी खुशी के लिए भेज दिया ताकि हम खुश रह सकें, हम आज़ाद रह सकें। लेकिन इब्लीस इन चीज़ों को इग्नोर करवाता है, वो चाहता है कि हम उसकी बातें सुने, हम ये ना देखें कि खुदावन ने हमारी ज़िंदगी में कितने बड़े काम किए हैं, हम ये ना देखें कि खुदावन ने हमें कहाँ से कहाँ लेकर गया है, खुदावन ने हमें गूरे से उठा के सरफराज किया ताकि हम उसके फर्जंद बने, ताकि हम उसके बेटे और बेटियां बने और हम खुशी से ज़िंदगी बसर करें। मेरे अजीज़ों, हमेशा इब्लीस हमारी ज़िंदगी में, हमेशा हमारी ज़िंदगी में ऐसे मोड़ ला के खड़े कर देता है कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं, हम सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि क्या हम इसको अपनाएं
یا نہ اپنائیں. بہت سارے ایماندار، بہت سارے کلام پر عمل کرنے والے لوگ بھی گمراہ ہو جاتے ہیں. وہ ایسے ایسے ٹاپک ہمارے سامنے لاتا ہے، اس طرح سے وہ ہمارے سامنے بن کے آتا ہے کہ ہمیں سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے کہ کیا ہمارے لیے یہ راستہ صحیح ہے یا غلط ہے. تو میرے عزیزو، وہ ہمیشہ ہمارے لیے سرسبز خواب دکھاتا ہے، ہمیں ایسے باغات ہمارے سامنے سجاتا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہی راستہ ٹھیک ہے، اسی میں ہمیشہ کا سکون ہے، اسی میں اطمینان ہے، تو ہم کیوں نہ اسے اپنائیں. وہ آہستہ سے آتا ہے اور ہمارے کان میں سرگوشی کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ دیکھ، اگر تو یہ زنا کرے گا تو کوئی نہیں دیکھ رہا، تیرے آس پاس کوئی نہیں، تو ہے، تیرے دل کی خوشی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اور ہم نوجوان نسل کیا کرتے ہیں؟ اس کے پیچھے پیچھے آہستہ آہستہ چلنا شروع کر دیتے ہیں، بنا یہ سوچے سمجھے کہ کیا ہمارا خداوند اس سے خوش ہو رہا ہے کہ نہیں، کیا ہمارا خداوند کا منہ کی باتیں، خداوند کا کلام اس چیز کا کہتا ہے کہ نہیں، کہ اس پہ ہم عمل کریں یا نہیں. میرے عزیزو، ہم چپکے سے اس کے پیچھے چلنا شروع کر دیتے ہیں. وہ ہمیں آ کے کہتا ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، کوئی نہیں ہے یہاں پہ، بس تو ہے اور تیرا گناہ ہے سامنے، تو اس کو کر، انجوائے کر، تو اپنی لائف کو متمم کر. لیکن ہم کبھی نہیں سوچتے، وہ ہمارے مائنڈ کو اس طرح سے جو ہے اپنے قابو میں، اپنے قبضہ میں کرتا ہے کہ ہم کبھی نہیں سوچتے کہ ہم گناہ کی طرف جا رہے ہیں، ہم کس دلدل میں پھنس رہے ہیں. اس ٹائم تو ہمیں اپنے دل کا اطمینان نظر آتا ہے، ہمیں اپنے دل کا سکون نظر آتا ہے، ہمیں وہ خوشی نظر آتی ہے جو ہمیں خداوند کے ساتھ چلنے میں نظر نہیں آتی. اب ہمارے ذہن کو اس طرح سے قابو کر لیتا ہے میرے عزیزو، وہ ہمیں گناہ کی طرف لے جاتا ہے. وہ بار بار آ کے ہمارے کانوں میں سرگوشی کرتا ہے کہ دیکھ، یہ تیرے لیے ٹھیک ہے، یہ تیرے لیے خوشی کا باعث ہے، اس سے تو خوش ہوگا، اس سے تو لوگوں میں سرفراز ہوگا. وہ بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے لا کے کھڑا کر دیتا ہے. جب کوئی نوجوان اس کے ہاتھ میں آتا ہے تو وہ پوری کوشش کرتا ہے کہ اس کو اپنا فرزند بنا لے، اس کو اپنی طرف لے جائے. اس کو بہت تکلیف ہوتی ہے جب ہم نوجوان نسل جو ہے ہم خداوند کے ساتھ چلتے ہیں، خداوند کے راہ پر عمل کرتے ہیں، اس کو بہت تکلیف ہوتی ہے. وہ کہتا ہے خدا نے تمہارے لیے کیا ہی کیا ہے، خدا تمہیں خوش نہیں دیکھنا چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ تم خوش رہو. تو ہم اس کی طرف کان لگانا شروع کر دیتے ہیں، ہماری دلچسپی اس کی طرف بڑھتی جاتی ہے کہ یہ چیزیں تو میرے دل کو خوش کر رہی ہیں. وہ وقتی طور پر ہمیں خوشی دے رہی ہوتی ہیں وہ چیزیں، لیکن اس میں حقیقت کا اطمینان نہیں ہوتا، اس میں ہمیشہ کی خوشی نہیں ہوتی. میرے عزیزو، ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس کی سرگوشی پر آہستہ سے کان دھرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم اس کی سرگوشی کو طرف نظر کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم اس کی سرگوشی کو اور اچھے سے قریب سے سننا شروع کر دیتے ہیں کہ آیا اس میں کیا کیا ہمارے لیے خوشی ہے، اس میں کیا کیا ہمارے لیے اطمینان ہے، اور ہم اس کے پیچھے پیچھے چلنا شروع کر دیتے ہیں. ہم ایک قدم اٹھاتے ہوئے سوچتے ہیں کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، کوئی نہیں ہمیں دیکھ رہا، کوئی نہیں سن رہا، کچھ بھی نہیں ہوگا، ہمیں اطمینان اور خوشی مل جائے گی. میرے عزیزو، لیکن اس میں کیا ہوتا ہے؟ خدا ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے، اس میں اطمینان اور خوشی نہیں ہوتی، اس میں ہمیشہ کا دکھ، رونا، دانتوں کا پیسنا ہوتا ہے. میرے عزیزو، اس میں بربادی اور تباہی ہوتی ہے. ایک دفعہ تو وہ ہمیں ہوا میں اڑا کر لے چلا جاتا ہے، ایک دفعہ تو وہ ہمیں ایسے ایسے سرسبز خواب دکھاتا ہے کہ ہم پریشان ہو جاتے ہیں کہ کیا ہم اس کو ریجیکٹ کر کے خوش رہ سکتے ہیں. ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم اس کو ریجیکٹ کر کے، ان سرسبز خوابوں کو ریجیکٹ کر کے، اس تعمیر کو ریجیکٹ کر کے کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتے. اور میرے عزیزو، ہم پہلا قدم اٹھاتے ہیں یہ سوچ کے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، کیونکہ وہ ابلیس کی آواز ہوتی ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا. ہم پہلا قدم اٹھاتے ہیں زنا کی طرف، چوری کی طرف، حرام کاری کی طرف. پہلا قدم اٹھاتے ہیں اور ہم بڑھتے چلے جاتے ہیں. ہم چوری چھپے کرتے ہیں وہ سب جہاں پہ کوئی نہیں دیکھ رہا. ہمیں یہی ہوتا ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن یہ سب سے بڑی ہماری غلط فہمی ہوتی ہے کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا. میرے عزیزو، اس ٹائم ہم ابلیس کے پیچھے چلے جاتے ہیں، بڑھتے چلے جاتے ہیں. اس کے بعد ہمارا نیکسٹ سٹیپ ہوتا ہے کہ ہم سب کے سامنے کرنے کے لیے اس چیز کو شرمندگی نہیں محسوس کرتے. ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں ہے، ہمارے دل کی تسکین ہے تو ہم کرتے ہیں، تو ہم کریں گے. تو میرے عزیزو، ابلیس کا یہ سیکنڈ ہتھ کنڈا ہوتا ہے کہ وہ ہمیں بڑھاتا چلا جاتا ہے. آہستہ سے یہی کہتا ہے کہ کوئی تیرا کیا بگاڑ لے گا، کیا کہے گا کوئی تجھے کہ تو خراب ہے، تو غلط ہے، تو کہہ دے، اس سے کیا اثر ہوگا، اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کچھ بھی نہیں، تیرے دل کو تو خوشی ملے گی نا. انسان بھی سوچتا ہے کہ ہاں
یہ ٹھیک کہہ رہا ہے کہ ہمارے دل کو خوشی ملے گی، اس سے مجھے اطمینان ملے گا، اس سے میں ترقیوں میں جاؤں گا، اس سے میں پورا پراپر طور پر ریلیکس فیل کروں گا، اور ہم اس کے پیچھے چلنا شروع کر دیتے ہیں میرے عزیزوں۔ پھر وہ ہمیں اور سرسبز خواب دکھانا شروع کر دیتا ہے، وہ زناکاری سے، حرام کاری سے، یہ چیزیں شہوت پرستی سے یہ سب کچھ کاٹتا ہے۔ اس کے بعد ہمیں کہتا ہے کہ دل کا اطمینان اور سکون تو نے بہت لے لیا، اب تو کوئی ایسی بڑی چوری کر، کوئی ایسا بڑا کام کر کہ تو بہت امیر ہو جائے، تیرے پاس گاڑی بنگلہ سب کچھ ہو، تو دیکھ میرے لوگوں کو۔ ہم ابلیس کے لوگوں کی طرف غور کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ کیسے پرسکون رہتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس گاڑی ہے بنگلہ ہے، نہ وہ خداوند کے ساتھ چلتے ہیں، ان کے پاس گاڑی ہے بنگلہ ہے، عیش و عشرت ہے، ہر زنا کرنے کا کام ان کے پاس ہے، ہر سہولت ان کے پاس ہے، تو ہم کیوں نہ وہ اڈاپٹ کریں، ہم کیوں نہ وہ اپنائیں؟ تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم چوریاں کرنا شروع کر دیتے ہیں، جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں، بڑے سے بڑے گناہوں کی طرف ہم بڑھتے چلے جاتے ہیں، بڑھتے چلے جاتے ہیں، بنا یہ سوچے سمجھے کہ اس کا انجام کیا ہوگا۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم ہمیشہ اس خوشی میں، اس اطمینان میں شادمان رہیں، اور میرے عزیزوں ہم اس زنا کو، اس گناہ کو، اس چوری کو اپنی زندگی میں بڑھاتے چلے جاتے ہیں۔ خاص طور پہ آج کل ہمارے نوجوان جو ہیں وہ ان چیزوں میں بہت ہی زیادہ ملوث ہو گئے ہیں۔ میرے عزیزوں جب میں ایسے نوجوانوں کو دیکھتی ہوں، جب میں ایسے نوجوانوں پر غور کرتی ہوں تو میرا دل پھٹ جاتا ہے، میرا دل کرتا ہے کہ میں ان کو مار دوں، میں ان کو ختم کر دوں۔ یہ ہمارے خداوند کے نام پر ایک لعنت ہے، یہ ہمارے خداوند کے نام کو خراب کرتے ہیں میرے عزیزوں، اور ہم ابلیس کی طرف بڑھے چلے جاتے ہیں۔ جب بھی میں ان پہ غور کرتی ہوں تو میرے عزیزوں میرا دل ٹوٹ جاتا ہے کہ خدا نے ہمارے لیے کتنا کچھ کیا۔ ہم وقتی اطمینان کے لیے، ہم وقتی خوشی کے لیے اپنے خداوند کو رنجیدہ کر دیتے ہیں، ہم خداوند کی طرف بالکل نہیں غور کرتے، ہم اس کی قربانی کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں کہ اس نے ہمارے لیے کیا کچھ کیا، اس نے ہمیں خوش رکھنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ ہم ان چیزوں کو اگنور کرتے ہوئے اپنی خوشی ابلیس کے پیچھے ڈھونڈنا چلتے جاتے ہیں، ابلیس کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہم خداوند کو بھول جاتے ہیں۔ ہماری زندگی میں خداوند کی کوئی ویلیو ہی نہیں رہتی کہ کیا خداوند کا کلام کیا کہتا ہے، خداوند کے کلام میں کیا کچھ مینشن ہے جس پہ ہمیں عمل کرنا ہے۔ ہم بڑھتے چلے جاتے ہیں، اور میرے عزیزوں ابلیس ہمیں اپنا فرزند بنا لیتا ہے۔ اسی طرح سے جب ہم کلام میں سے دیکھیں گے کہ جب خداوند نے آدم اور حوا کو پیدا کیا، خداوند نے آدم اور حوا کو بنایا، تو خداوند نے باغ عدن میں اس کو باغبان بنایا، خداوند نے باغ عدن کا مالی بنایا، اس کو مالک بنایا کہ وہ اس باغ پر حکمرانی کرے گا۔ تو میرے عزیزوں خداوند نے اس باغ میں اس کے لیے ہر ایک خوبصورت چیز بنائی نا، خداوند نے اس کے لیے سرسبز درخت بنائے تاکہ وہ شادمان ہو، خداوند نے اس کے لیے وہاں پر ندیاں بنائی، خداوند نے اس کے لیے سونا ہیرے ہر ایک چیز وہاں پہ تھے، خداوند نے اس کی شادمانی کے لیے بنائی۔ میرے عزیزوں آج بھی جب ہمیں اپنی زندگی میں ہم کہتے ہیں کہ ہم سکسیس حاصل کریں، ہمارے پاس کچھ اچھی چیز آئے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنے لیے پیسے جمع کرتے ہیں اور ہم گولڈ بنواتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ اس سے ہمارے لیے جو ہے نا ہمارے دل کو خوشی ملے گی کہ ہمارے پاس ایک قیمتی چیز ہے۔ تو میرے عزیزوں خدا نے تو اس کے لیے وہ بھی وہاں پہ رکھا تھا، سونا، قیمتی پتھر، ہر ایک چیز رکھی تھی، لیکن جب شیطان اس کے پاس آیا تو اس کی چلاکی دیکھیں، اس کی مکاری دیکھیں کہ اس نے کیسے اس کو ڈائیورٹ کیا، کیسے اس نے اس کو ان ساری خوشیوں سے، ان سارے اطمینانوں سے، ان ساری نعمتوں سے ڈائیورٹ کیا کہ یہ سب کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ انسان کے ذہن کے ایسی جگہ پر وار کرتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ خداوند نے جو ہمارے لیے کیا ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے، خداوند ہمیں پیار کرتا ہی نہیں ہے۔ وہ ایسے موڑ پہ لا کے ہمیں کھڑا کرتا ہے کہ خدا نے جو ہمارے لیے کیا ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو آئے میرے ساتھ کلام میں کھولیے پیدائش اس کا دوسرا باب، اس کی 15ویں سے 17ویں آیت تک ہم پڑھیں گے۔ اور خدا نے آدم کو لے کر باغ عدن میں رکھا کہ اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے۔ میرے عزیزو یہاں پر یوں لکھا ہے، اور خدا نے آدم کو لے کر باغ عدن میں رکھا کہ اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے۔ مطلب کہ خداوند نے باغ عدن کا جو مالک ہے نا وہ آدم کو بنایا۔ آدم کے لیے وہ ساری آسائشیں کس کے لیے تھی؟ آدم کے لیے، کہ خداوند نے اس کو رکھا کہ وہ اس کی نگہبانی کرے۔ آگے پڑھیے۔ اور خدا نے آدم کو حکم دیا اور کہا
कि तुम बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है। और खुदा ने फिर आदम को जो है ना ये हुक्म दिया कि तू बाग के हर एक दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, आजादी से खा सकता है। आगे पढ़िए। लेकिन नेको बद की पहचान के दरख्त का कभी ना खाना, क्योंकि जिस रोज तूने उसको उसमें से खाया या खाया तुम मरा। मेरे अजीजों, खुदावन ने आदम के लिए सब कुछ बनाया, हर एक खुशी उसको दी बाग में। खुदावन ने सब कुछ उसको दिया कि तू आज़ादी से कर सकता है, ये सब कुछ तू आज़ादी से ले सकता है, अपना सकता है, एंजॉय कर सकता है। इनको फुली तौर पर खुदावन ने उसको आज़ाद किया। और उसके बाद खुदावन ने एक नेको बद के पहचान का दरख्त बनाया और खुदावन ने उसको बता दिया कि ये दरख्त का फल अगर तूने खाया तो तू मरा। मतलब कि खुदावन ने उसको बता दिया। खुदावन हमें पहले ही बता देता है कि मेरे बेटे तू घर से निकल रहा है, मैं तेरे लिए ये जॉब, ये फैसिलिटी रखता हूँ, ये चीज़ें तू ले सकता है, लेकिन जिस दिन तूने गंदगी की, जिस दिन तूने गुनाह को अपनाया, जिस दिन तू ज़नाकारी में गया तो तू मरा। खुदावन हमें सब कुछ बताता है, वो पहले ही हमें आगाह करता है, वो पहले ही हमें बताता है कि जिस दिन तूने गुनाह किया तू मरा। लेकिन हम क्या करते हैं, हम इन चीज़ों को जो है इग्नोर कर देते हैं। इब्लीस इस तरह से हमारे माइंड को अपने कंट्रोल में कर लेता है, इस तरह से सरगोशी करता है कि हमें लगता है कि ये बिल्कुल ठीक कह रहा है। हम ये भूल जाते हैं कि ये करके हम क्या कर जाएंगे, मर जाएंगे। इसके बाद हमारी ज़िंदगी में कुछ भी खुशी नहीं रहेगी, इसके बाद हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं रहेगा। मेरे अजीज़ों, हम इन चीज़ों को अवॉइड कर देते हैं, बिल्कुल भूल जाते हैं, इग्नोर करके बढ़ते चले जाते हैं बदी की तरफ, और ये नहीं देखते कि खुदावन का कलाम हमें क्या कहता है, खुदावन के कलाम ने हमें किस चीज़ से रोका है। हम इस चीज़ को अवॉइड कर देते हैं, इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं कि खुदावन के कलाम ने हमारे लिए क्या रखा है। खुदावन ने इन चीज़ों से हमें मना किया है, हमें इन चीज़ों की तरफ नहीं जाना। हम क्या करते हैं, हम उन चीज़ों की तरफ बढ़ते चले जाते हैं बिना खुदावन के कलाम पर अमल किए। और कि हम क्या करें, हम खुद इब्लीस के बहकावे में आ गए। हम सारा बुहतान जो है ना हम इब्लीस पे दे देते हैं कि वो इब्लीस था, उसने हमें गुमराह कर लिया, हमारा इसमें कोई गलती नहीं है। मेरे अजीज़ों, सरासर गलत हम खुद होते हैं। हम खुदावन के कलाम को इग्नोर कर देते हैं, उसके मुंह की बातों को भूल जाते हैं और इब्लीस के पीछे चलते हैं और कहते हैं कि खुदावन हम क्या करें, हमारे ज़हन को इब्लीस ने कंट्रोल कर लिया, जबकि हम खुद इब्लीस को मौका देते हैं। मेरे अजीज़ों, इब्लीस तब तक कुछ नहीं कर सकता जब तक आप उसके पीछे ना चलो, जब तक आप उसको फॉलो ना करो वो कुछ नहीं कर सकता। हम क्या करते हैं, हम इब्लीस की एक सरगोशी पर कान लगाते हैं और उसको फॉलो करते हैं और हम दलदल में घिसे चले जाते हैं। हम ऐसी दलदल में चले जाते हैं, ऐसे गुनाहों में फंस जाते हैं कि हमारा बचना, हमारा वापस निकलना नामुमकिन हो जाता है। हम वापसी की तरफ देख ही नहीं पाते। इब्लीस हमें ऐसी राहों पर ले जाता है, ऐसे गुनाहों में ले जाता है, वो सरसब्ज ख्वाब दिखाता है, वो खुदा के बनाए हुए बागे अदन को जो है रिजेक्ट कर देता है, हमारे जहनों से निकाल देता है कि खुदा ने हमें क्या कुछ दिया है, खुदा ने हमें किस किस चीज़ के लिए बनाया है। खुदा ने हमारे लिए हर एक खुशी कि मेरा बेटा मेरी बेटी किसी भी गम और तकलीफ में ना रहे। मेरे अजीज़ों, इसी तरह से खुदा ने हमारे लिए हर एक जो है अच्छी चीज़ रखी है, हर एक अच्छी चीज़, हर एक खुशी रखी है। खुदा ने हमारे लिए अपना इकलौता बेटा बख्श दिया कि हम उसके लिए जो है खुशी महसूस करें, कि हम किसी भी गुनाह को अपने ऊपर लेकर ना चलें, हम किसी भी कुर्बानियों को देने के लिए ना मरना पड़े, हमें किसी भी कुर्बानी को देने के लिए अपने आप को इस तरह से ना करना पड़े कि हम अपने आप को इतना ज़्यादा मेहनत मशक्क़त में डाल दें कि हमने ये कुर्बानी देनी है ताकि हमारे गुनाह माफ़ हो जाए। मेरे अजीज़ों, उसने बेऐब भरा हमारे लिए दे दिया, उसने अपना इकलौता बेटा दे दिया ताकि हम इन चीज़ों से छूटकर, इन चीज़ों से बचकर आज़ादी से ज़िंदगी का आगाज करें, आज़ादी से ज़िंदगी को एंजॉय करें, आज़ादी से खुदावन के साथ चलें, आज़ादी से हर एक खुशी को अपनाएं, आज़ादी से ज़िंदगी गुजारें। और हम क्या करते हैं, हम उस कुर्बानी को रिजेक्ट करके हम इन सरसब्ज ख्वाबों को देखना शुरू कर देते हैं जो इब्लीस हमें दिखाता है। वो चंद दिनों के ख्वाब होते हैं, वो सरगोशी करता है, कोई नहीं देख रहा, और हम भी कहते हैं हाँ
कोई नहीं देख रहा। हाँ, हम ये गुनाह करते हैं क्योंकि कोई नहीं देख रहा, और हम करना शुरू कर देते हैं, और बाद में हम कहते हैं कि खुदा ने हमारा ज़हन बंद कर दिया था। मेरे अजीज़ों, खुदा ने तो पहले ही लिखा है कि अगर तुमने ये फल खाया, अगर तुमने ये गुनाह किया तो तुम मरे। मतलब कि इसके आगे कुछ बचता ही नहीं कि हम ये गुनाह करके क्या करेंगे। खुदावन ने सीधा सीधा साफ साफ अपने मुंह के अल्फाज लिखे हैं कि अगर तुम लोगों ने गुनाह किया तो तुम मरे, और हम उस ज़नाकारी में, उस गुनाह में बढ़ते चले जाते हैं। मेरे अजीज़ों, आगे बढ़ते चले जाते हैं। आजकल हमारी नौजवान नस्ल बहुत गुनाह में है। मैंने जब देखा कि हमारी नौजवान नस्ल बहुत गुनाह में है तो मेरे अजीज़ों, मेरा दिल बहुत टूट गया। मैंने कहा खुदावंद ये क्या है। मैं दिल ही दिल में सोचती थी कि कुछ ऐसा हो कि मैं ऐसी नौजवान नस्ल को जो हमारे खुदावंद के नाम को खराब करती है, मैं ख़त्म कर दूँ इन्हें। मेरा दिल बहुत दुखी हो जाता है जब मैं देखती हूँ कि नौजवान नस्ल खुदावंद के कलाम को रिजेक्ट करती है और इब्लीस की सरगोशी को सुनती है कि कोई नहीं देख रहा। वो हमेशा यही चीज़ अपनाता है कि कोई नहीं देख रहा, और हमारी नौजवान नस्ल खुदावंद के इतने ज़्यादा मुंह की बातों को रिजेक्ट करके उसकी एक बात के पीछे चली जाती है कि कोई नहीं देख रहा, और वो गुनाह करना शुरू कर देती है, और वो गुनाहों में अपने आप को आगे बढ़ाना शुरू कर देती है, सिर्फ यही सोच के कि कोई नहीं देख रहा। लेकिन खुदावंद सब कुछ देख रहा होता है, इब्लीस भी सब कुछ देख रहा होता है। वो खुश हो रहा होता है कि इसने तो मेरी इस धोखेबाजी पे अमल कर लिया कि कोई नहीं देख रहा, और ये शुरू हो गया अपनी ज़िंदगी की ज़नाकारियों में, हराम कारियों में, और चोरियों में, शहवत परस्ती में, इस तरह की चीज़ों में वो मुलव्वस हो गया। इब्लीस तो खुश हो जाता है, और फिर हमारी बर्बादी शुरू हो जाती है। हम खुदावंद के काबिल ही नहीं रहते। वो हमें ऐसे ऐसे ख्वाब दिखाता है कि हम कहते हैं कि हाँ ये ठीक बोल रहा है, हाँ यही ठीक है। हम उसी पे अमल करना शुरू कर देते हैं। हम कभी भी इब्लीस से छुटकारे की जो है सोच ही नहीं रखते। हम यही सोचते हैं कि कोई नहीं देख रहा, और एक दिन ऐसा होता है कि सारी दुनिया देखती है, उस गुनाह को सारी दुनिया देखती है, और सारी दुनिया हमें लान तान करती है, सारी दुनिया हमारे मुंह पे थूकने के लिए तैयार हो जाती है, और फिर हम अपनी ज़िंदगी की तरफ लौटने का तसव्वुर भूल जाते हैं। हम गुनाह की तरफ बढ़ते चले जाते हैं, हम कभी नहीं सोचते। तो मेरे अजीज़ों, हमें अपने आप को तैयार करना है कि हम इब्लीस का मुकाबला कर सकें, हम इब्लीस को रिजेक्ट कर सकें, उसकी इस बात को जो है इग्नोर करें कि कोई नहीं देख रहा। हमारे ज़हन में हर टाइम एक चीज़ रहनी चाहिए कि खुदा हमें देखता है, खुदा हमें हर जगह देखता है, खुदा हमें हर एक काम का अजर देता है, खुदा हमारे हर एक अमाल को देखता है और उसके मुताबिक हमें अजर देता है। वो हमें सरफराज करता है, वो हमें आहिस्ता आहिस्ता बुलंदियों पर ले जाता है। उसने हमारे लिए हर एक आसाइश का इंतज़ाम किया है। वो कभी नहीं चाहता कि हम दुख में जाएं। उसने हमारे लिए बाग तैयार किया है जिसमें हमें कभी भी कोई गम ना आए। मेरे अजीज़ों, जैसे ही आदम और हवा ने खुदावंद की नाफरमानी की, उनको क्या हासिल हुआ? उन्होंने जैसे ही उस दरख्त का फल खाया तो वो दुनिया की फिक्रों में लग गए, वो दुनिया की मशक्क़तों में लग गए। क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे, इन चीज़ों ने उन्हें आके ढा लिया। मेरे अजीज़ों, इन चीज़ों ने उन्हें आके घेर लिया। ऐसे ही हमारी लाइफ में होता है, इसी तरह से हमारी लाइफ में होता है कि हम क्या करते हैं, खुदा ने हमारे लिए हर एक आसाइश का इंतज़ाम किया है जो स्टेप बाय स्टेप हमें मिलती है, हर एक चीज़ का इंतज़ाम किया होता है। इब्लीस आता है हमारे पास और कहता है कोई नहीं देख रहा, तू गुनाह कर, तू चोरी कर, तू ज़नाकारी कर, तू हरामकारी कर, इसमें तेरे दिल का भी इत्मीनान है और तेरी हर तरह से तरक्की है। और हम क्या करते हैं, हम उसका फॉलो करना शुरू कर देते हैं। हम कहते हैं हाँ कोई नहीं देख रहा, हमें आगे बढ़ना चाहिए, हाँ हम ये काम करेंगे। हम छोटे से गुनाह का आगाज़ करते हैं और हम शैतान की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। और फिर ऐसा होता है कि हम भी आदम और हवा वाली जगह पे आ जाते हैं। हमें भी दुनिया की फिक्रें आके डुबा लेती हैं, दुनिया की ये चीज़ें आके डुबा लेती हैं। हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे और कैसे ज़िंदगी बसर करेंगे। मेरे अजीज़ों, जबकि खुदा तो हमारे लिए सब कुछ पहले ही इंतज़ाम करता है। वो हवा के उड़ते परिंदों के लिए इंतज़ाम करता है, हम तो फिर उसके बेटे और बेटियां हैं। तो क्या कोई बाप अपने जानवर से ज़्यादा अपने बच्चों को प्यार करता है?
کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا. وہ پہلے اپنے بیٹے کے لیے خوراک مہیا کرتا ہے, وہ پہلے اپنے بچوں کو خوراک دیتا ہے اور پھر دوسری چیزوں کو پر نظر کرتا ہے. کوئی ایسا باپ نہیں جو یہ کہے کہ میں اپنے بچے سے پہلے اپنے جانور کو دے دوں یا میں اپنے بچے سے پہلے کسی اور کو کھانا دے دوں. میرے عزیزوں, میرا خداوند ہر روز ہر ٹائم ہمارا ساتھ دیتا ہے, وہ ہر وقت ہمیں سنبھالتا ہے. کوئی ایسی چیز نہیں جو آ کے آپ کو گرا سکے. شرط یہ ہے کہ آپ خداوند کے ساتھ پراپر طور پر چلتے ہیں, دکھاوے کے لیے نہیں. آپ کا دل خداوند کے ساتھ پراپر اٹیچ ہے تو خداوند آپ کو ہر ایک برکت دیتا ہے, ہر ایک نعمت دیتا ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی جس سے آپ لطف اندوز نہ ہو سکیں. وہ حقیقی اطمینان دیتا ہے ہمیں, وہ حقیقی خوشی دیتا ہے ہمیں, وہ ہمیں اپنے راستوں پر لے چلتا ہے, وہ ہمیں ہر ایک ایسی جگہ مہیا کرتا ہے جو ہم نے کبھی سوچی بھی نہیں ہوتی. وہ ہمیں ہر رتبہ عطا کرتا ہے, وہ ہمیں گھورے اٹھا کر تخت پر بٹھا دیتا ہے. اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں کوئی نہیں دیکھ رہا. ہم بھول جاتے ہیں کہ خداوند ہمارے لیے کیا کچھ کر سکتے ہیں. ہم بھول جاتے ہیں کہ خداوند نے ہمارے ساتھ کیا کیا وعدے کیے ہیں. خداوند کے ساتھ چلنے پر ہمیں ہمیشہ کا تاج ملے گا. ہم ان چیزوں کو بھول جاتے ہیں, اگنور کرتے ہیں اور ابلیس کی اس سرگوشی پر غور کرتے ہیں جو وہ ہمارے کان میں آہستہ سے آ کے کہتا ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا, اور ہم گناہ پر آمادہ ہو جاتے ہیں. کوئی نہیں دیکھ رہا, یہی ہے اس کی سب سے پہلی جو ہے انسان کی کمزوری بنتا ہے. سب سے پہلا سٹیپ یہی ہے اس کا کہ کوئی نہیں دیکھ رہا. میرے عزیزو, ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے, ہمیں اپنے آپ کو کلام کے مطابق اتنا سٹرونگ بنانا ہے, ہمیں کلام کو اس طرح سے اپنی دلوں کی تختیوں پہ نقش کرنا ہے کہ جیسے ہی ابلیس ہمیں کہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا تو ہم اس کو کہیں کہ میرا خداوند ہر جگہ موجود ہے اور وہ ہمیں ہر جگہ دیکھتا ہے اور وہ ہمیں اس کے مطابق اجر دیتا ہے. میرے عزیزو, ہمیں اس چیز پر کبھی غور نہیں کرنا. میری نوجوان نسل سے اس چیز کی درخواست ہے کہ ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم ان چیزوں کو اوائڈ کر کے خداوند کی طرف چلیں. بے شک وقتی طور پر ہمیں مشکل ملے گی, وقتی طور پر ہمیں لگے گا کہ ہم ترقی نہیں کر رہے, وقتی طور پر ہمیں ناکامیاں نظر آئیں گی, لیکن ایسا نہیں ہوگا. وہ ہمیشہ کے اطمینان کے لیے خداوند ہمیں تیار کر رہا ہوتا ہے تاکہ جب وہ ہمیں برکات سے مالا مال کرے, تاکہ جب وہ ہمیں تخت کر بیٹھائے ہم کسی کے لیے کوئی غلط فیصلہ کبھی نہ کریں. کیونکہ ہمیں پتا ہو کہ غلط فیصلہ نہیں کرنا. اگر غلط کریں گے تو غلط ہوگا, غلط کریں گے تو ہم خدا سے دور ہو جائیں گے. شیطان بھی خداوند کا ایک فرشتہ تھا, اس نے غلط کیا تو کیا ہوا؟ وہ خداوند سے دور ہو گیا, آسمان سے زمین پر پھینکا گیا, کچلا گیا. اور میرے عزیزو, آج بھی در بدر پھرتا ہے, اس کے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. وہ آج بھی خداوند کی نسل کے پیچھے پڑا ہوا ہے. وہ آج بھی چاہتا ہے کہ خداوند کے لوگوں کو ورگلا لے. پر میرے عزیزو, ہمیں اس پر قابو پانا ہے, ہمیں خداوند کو پہچاننا ہے, ہمیں اس کلام کو اپنے دلوں کی تختیوں پہ نقش کرنا ہے اس طرح سے کہ کوئی بھی گناہ, کوئی بھی زنا, کوئی بھی لالچ, کوئی بھی شہوت پرستی آ کر ہمیں اپنی طرف نہ مائل کرے. ہمارے اندر کلام اس طرح سے کوٹ کوٹ کر بڑا ہونا چاہیے کہ ابلیس کی جرت ہی نہ ہو کہ وہ ہمارے پاس آ سکے. میرے عزیزو, جب ابلیس نے خداوند کے پاس آیا گھومتا پھرتا ہوا تو خدا نے کہا کہ تو نے میرے بندہ پر نظر کی ہے, میرے بندہ ایوب صابر پر. اس نے کہا کہ تو مجھے اجازت دے تو میں اس کے پاس جاؤں نا. مطلب کہ ابلیس ہمارے پاس نہیں آ سکتا جب ہمارے اندر کلام اس طرح سے کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے, تو ابلیس ہمارے پاس نہیں آتا. اگر ابلیس ہمارے پاس آتا ہے, ہمیں ورگلاتا ہے, ہم پہ اٹیک کرتا ہے, تو میرے عزیزو ہمیں اس چیز کو پہچاننا ہے کہ ہمارے اندر کلام کی کمزوری ہے, ہمارے اندر کلام صحیح طور پر نہیں ہے. تو میرے عزیزو, اگر دیکھا جائے تو ہم یوسف کی مثال لے سکتے ہیں. ہم یوسف کو دیکھ کر مضبوط ہو سکتے ہیں. کس طرح سے یوسف کتنی مشکلات سے گزرا, کس طرح سے اس کے قتل کا منصوبہ بنایا, کس طرح سے اس کو مشکلات سے گزرنا پڑا, لیکن اس نے اپنے آپ کو خداوند سے دور نہیں کیا. اس نے نہیں سوچا کہ میں بھی غلط حرکت کروں. جیسے ہی اس کو زنا کا موقع ملا تو اس نے اس کو انکار کر دیا. اگر وہ سوچتا, ابلیس نے اسے بھی کہا ہوگا کہ دیکھ, اگر تو آمادہ ہو جاتا ہے زنا پہ تو تو کیا کرے گا, تو حکمرانی کرے گا, تیرے پاس ہر آسائش ہوگی. لیکن کیا ہوا؟
کچھ بھی نہیں کیا اس نے، ان ساری چیزوں کو اس نے ریجیکٹ کیا، کیونکہ اس کے اندر خداوند کا کلام کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا تھا، کیونکہ اس کے اندر خداوند کا کلام تھا۔ اس کو پتا تھا کہ مجھے کس طرح سے اس کمزوری ختم کرنا ہے، مجھے کس طرح سے اس لعنت کو دور کرنا ہے۔ میرے عزیزو، اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا نہیں، وہ قید میں چلا گیا، اس نے اتنی مشکلات اٹھائی، تو وہ بھی تو کر سکتا تھا یہ سب اپنی آسائشوں کے لیے، اپنے دلی اطمینان کے لیے، اپنی خوشی کے لیے، لیکن اس نے نہیں کیا۔ تو میرے عزیزوں، اتنی مشکلات سے گزرنے کے بعد بھی اس نے خداوند کا دامن نہیں چھوڑا، اس نے خداوند کو نہیں چھوڑا، اس نے یہ نہیں سوچا کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، اس نے ابلیس کی اس بات پر غور نہیں کیا کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، بلکہ اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا نہیں، میں یہ نہیں کروں گا۔ اس کو بھی پتا تھا کہ میرے اوپر مشکل آئے گی، اس کو بھی پتا تھا کہ یہ ملکہ ہے، اس کو پتا تھا کہ یہ حکمران ہے، لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا نہیں، میں نہیں کروں گا۔ تو میرے عزیزو، اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے کہ وہ بادشاہ بنا، وہ خود حکمران بنا، خداوند نے اس کو تخت پر بٹھایا، صرف اس وجہ سے کہ اس نے اس زناکاری سے انکار کیا اور سارے گناہوں سے کنارہ کیا، اور خداوند کا دامن کبھی نہیں چھوڑا اس نے۔ تو خداوند نے اس کو سرفراز کیا۔ میرے عزیزو، آئیں آج ہم بھی اپنے آپ کو تیار کریں کہ ہم یوسف کی طرح بن جائیں، ہمارا چال چلن یوسف کی طرح ہو، اتنی مشکلات سے گزرنے کے بعد بھی ہم جو ہے خداوند کی آواز کو نہ بھولیں، ہم خداوند کے کلام کو نہ بھولیں کہ ہم نے زنا کیا تو ہم مر گئے، ہم مر جائیں گے زنا کریں گے، ہم چوری کریں گے، گناہ کریں گے تو ہم مر جائیں گے، ہم اس چیز کو کبھی نہ بھولیں۔ میرے عزیزو، آئیں ہم اپنے دلوں کو تیار کرتے ہیں، خداوند سے کہتے ہیں کہ خداوند اپنا کلام اس طرح سے کوٹ کوٹ کے ہمارے اندر بڑھ دے کہ ہم کبھی بھی کسی گناہ کے لیے آمادہ نہ ہوں، ہم کبھی بھی زناکاری کے لیے آمادہ نہ ہوں، ہم ابلیس کو فوری طور پر دور کر دیں، اس کو اپنے پاس نہ آنے دیں۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم دعا کرتے ہیں۔ میرے عزیزوں، آئیں اپنے آپ کو تیار کریں، آج کل نوجوان نسل کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، ہر ایک زبان کھل جائے، ہر ایک زبان خداوند کے حضور کھل جائے اور خداوند سے